अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़ियाब लोच। उम्मीद है आप खैरियत की बेहतरीन हालत में होंगे। सामीन, आज की गुफ्तगू का आगाज करते हैं इरशाद भट्टी के एक बिल्कुल ही मंचले अंदाज में जवाब से। ये दर हकीकत एक प्रोग्राम था और उसमें हफीजुल्लाह नियाजी साहब भी मौजूद थे। हफीजुल्लाह नियाजी साहब इमरान खान साहब के कजन है, लेकिन इंतहाई शदीद नाकिद है। हफीजुल्लाह नियाजी साहब ने एक अजीब सी बात कर दी। उन्होंने कहा जी 25 अप्रैल 1996 के बाद इमरान खान ने कोई एक भी सियासी फैसला दुरुस्त नहीं किया, मतलब सारे के सारे फैसले गलत किए। तो 25 अप्रैल 1996 को तो सादर पीटीआई का क्याम अमल में आया था, तो उनके ख्याल में ये जो उनका तहरीक इंसाफ का क्याम था, ये भी सिरे से फैसला दुरुस्त नहीं था। उन्हें चाहिए था कि जनाब वो क्रिकेट खेलते, क्या जरूरत थी उन्हें सियासत में आने की। और वैसे भी किसी शख्स के बारे में कहना कि उसने जनाब 30 साल में 28 साल में एक भी फैसला दुरुस्त नहीं किया, ये एक अजीब सी बात है। इसे लॉजिक नहीं कहते, मंतक नहीं कहते, इसे एतराज बराए एतराज कहते हैं। अच्छा, और एतराज बराए एतराज जब हो तो उसका जवाब फिर क्या दिया जाए। लेकिन इरशाद भट्टी साहब ने जो इसका जवाब दिया वो बड़ा शानदार है और मुख्तसर तरीन अल्फाज में। अब मैं नहीं कहता वो उन्होंने क्या जवाब दिया, आप खुद मुलाहिजा फरमाएं कि इरशाद भट्टी साहब क्या कह रहे हैं। 25 अप्रैल 1996 से लेके आज तक एक पॉलिटिकल डिसीजन नहीं। और ये वो बात है जो मैं इमरान खान साहब को मुंह पे कह चुका हूँ कई दफ़ा, जब हमारे हालात जो थे ये सहूलत थी कि एक डिसीजन सियासी नहीं है जो कि उन्होंने सही सर। पहली बात तो ये कि एक तो इमरान खान का डिसीजन ठीक रहा, न्यायी साहब से जान छुड़ा ये तो कमाल का डिसीजन है और इस पे तो सारों को मैं दाद देता हूँ। आई लव यू इमरान खान साहब। जी जनाब, तो हफीजुल्लाह नियाज़ साहब से जान छुड़ाना तो कम से कम जो है वो इमरान खान का एक अच्छा और दुरुस्त फैसला था। इसी प्रोग्राम में एक और छोटा सा बड़ा क्लिप वायरल हो रहा है। असल में मुजीबुर रहमान शामी साहब से पूछा गया कि आप पहले 3 बड़े सियासतदानों का नाम बताएं जिन्हें आप पसंद करते हैं, आपके पसंदीदा सियासतदान। तो उन्होंने कहा जी मैं नवाज शरीफ को पसंद करता हूँ, इमरान खान को पसंद करता हूँ दूसरे नंबर पे, और तीसरे नंबर पे आसिफ जरदारी को पसंद करता हूं। सुहेल बड़ाइच से पूछा गया कि आप किस किस को पसंद करते हैं, तो उसने कहा जी मैं जुल्फकार भुट्टो को पसंद करता हूं, फिर जनाब बेनजीर भुट्टो साहिबा को पसंद करता हूं, और अब जरदारी साहब को पसंद करता हूं। मतलब उनका टोटल जो ज़हन है वो पीपल्स पार्टी के हवाले से। खैर अच्छी बात है। इसी तरीके से जनाब दीगर हफीजुल्लाह नियाज़ साहब से पूछा गया तो उन्होंने मिक्स, उन्होंने कहा जी मैं नवाज शरीफ को पसंद करता हूं, बेनजीर भुट्टो को पसंद करता था, जरदारी को पसंद करता हूं, इस किस्म का जवाब दिया। तो इरशाद भट्टी साहब की बारी आई कि आप भी अपने 3 पसंदीदा सियासतदानों का नाम बताएं। तो इरशाद भट्टी ने कहा कि मैं पहले नंबर पर भी इमरान खान को पसंद करता हूं, दूसरे नंबर पर भी इमरान खान को पसंद करता हूं, और तीसरे नंबर पर भी इमरान खान को पसंद करता हूं। अगली बात जनाब कि इमरान खान साहब की रिहाई, ये मुसलसल मैं एक जब भी व्लॉग्स कर रहा हूं तो उनमें ये आंसर तकरीबन शामिल है कि इमरान खान की रिहाई कैसे होगी। और ये सिर्फ मेरा सवाल नहीं है, ये आपका सवाल है। आप में से हर एक जो इस वक्त सियासत पर नजर रखता है उसका पहला सबसे बड़ा सवाल है कि किस तरीके से होगा कि इमरान खान जाली मुकदमात में है, उस पर तमाम केसेस में जमानत भी हो गई, अब इद्दत जैसे घटिया केस में जनाब उनको रखा हुआ है और आगे रिहाई की कोई उम्मीद नजर नहीं आती, हुकूमत पर कोई प्रेशर नहीं है। पीटीआई के पास तमाम तर अवामी मैंडेट के बावजूद पीटीआई इस पोजीशन में नहीं है कि हुकूमत पर दबाव डाल सके। हालांकि एक वक्त था कि पीटीआई का बहुत ज्यादा दबाव होता था, लेकिन अब वो कहां गया, अवामी हिमायत के बावजूद दबाव क्यों नहीं है, तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है। तो इसका मेरे ख्याल में भी जवाब यह है कि सेकंड लाइन क़यादत, इमरान खान के बाद सेकंड लाइन क़यादत जब तक सामने नहीं आएगी बात नहीं बनेगी। और इस वक्त सूरत हाल यह है कि एक आता है हवा के थपेड़ों से, हवा उसे थपेड़ लगा के आगे फेंक देती, चला जाता है, कोई दूसरा आने की कोशिश करता है, उसको वो जुल्म जबर नहीं सह सकता, वो भाग जाता है, फिर तीसरा आता है, चौथा आता है। यानी इमरान खान के बाद अभी तक कोई बड़ा लीडर ऐसा सामने नहीं आया कि जो ठहर सके, खड़ा हो सके। उसमें आप शाह महमूद कुरैशी को कहें, वो जेल में है, और जेल में होना कोई बहुत बड़ी जनाब वो नहीं है, परवेज इलाही भी जेल में था। असल तो बात यह है कि अपनी ज़हानत, अपनी जनाब टैलेंट से आप इस सूरत हाल से कैसे निकलते हैं, असल मसला ये है। मुराद सईद भागा हुआ है, हमाद अजहर भागा हुआ है, दीगर भी बहुत सारे। तो इस हवाले से जो एनालिसिस कर रहे हैं वो ईसार राना साहब कर रहे हैं, बहुत ही जय्यद सहाफी, वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से क्या कहते हैं, जरा मुलाहिजा फरमाए। ग्राउंड के ऊपर
کون ہے جو عمران خان کی بات پہ لبیک کہہ کے اور ایجیٹیشن کی طرف جائے گا؟ کوئی لیڈرشپ ہے ہی نہیں. کچھ لوگ تھے کے پی کے چھوڑ دے نا. آپ دیکھیں نا کیا شعیب شاہین کر سکتے ہیں, کیا گوہر خان صاحب کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اسد کیسر کر سکتے ہیں, تو پھر کون کرے گا؟ آپ کی جو لیڈرشپ یہ سارا کچھ کر سکتی ہے, ٹھیک ہے, اب وہ تو یا تو وہ جیلوں میں ہے, آپ جو اعجاز سے شروع ہو جائیں, آپ محمود الرشید کو لے لیں, ٹھیک ہے, ڈاکٹر صاحبہ کو لے لیں, ٹھیک ہے, باقی لیڈرشپ بھاگی ہوئی ہے جو کچھ کر سکتی ہے. میاں اسلام اقبال بھاگا ہوا ہے, وہ مونس الہی بھاگا ہوا ہے, احمد اظہر بھاگا ہوا ہے, فواد چودھری جیسے لوگ وہ ابھی ان کو آپ پراپرلی اون نہیں کر رہے یا وہ کیسز میں. تو عمران خان کی اس کال پہ رد عمل کس نے دینا؟ کوئی نہیں. دیر از نو باڈی کہ جو یہ کرے. ہاں ان کے چاہنے والے جو بقول ملک کے جو سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ ہیں ان کو آپ فائر وال سے دبا دیں گے. یعنی آپ نے منصوبہ بڑا مضبوط کیا ہوا ہے. پیچھے آپ کے پاس ایک تھریٹ رہ جائے گا, مولانا فضل الرحمان. اور اگر آپ مولانا فضل الرحمان کو منا لیتے ہیں, کشمیر کمیٹی کا بھی کوئی چیئرمین نہیں بنا, کچھ اور بھی اس طرح کی چیزیں ہیں, تو کوئی اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. ایثار رانا صاحب نے فواد چودھری صاحب کا بھی نام لیا. فواد چودھری ٹیلنٹڈ ہے, میں اس کو اس وقت سے جانتا ہوں جب وہ پرویز مشرف صاحب کا ترجمان ہوتا تھا, اس سے پہلے کاف لیگ میں ہوتا تھا جناب, اس کے بعد پیپلز پارٹی میں بلاول بھٹو کا ترجمان رہا. تو ویری ٹیلنٹڈ, اسے ایک اچھا کننگ قسم کا آپ وکیل کہہ سکتے ہیں, لیکن اب اس کی میچورٹی بڑھ رہی ہے. ایون جو عمران خان کی کیبنٹ تھی اس سے بڑے بڑے جناب سیاستدان موجود ہوتے تھے, لیکن فواد چودھری ان سب سے آگے تھا. واقعی ویری ٹیلنٹڈ آدمی ہے, لیکن علامہ اقبال نے کہا تھا جہاں اذن تکلم ہو وہاں خاموش رہتے ہیں. تو وہ یہاں جو ایک امتحان آیا تھا اس میں وہ پاس نہیں ہو سکا, اور اس نے پہلی ٹویٹ سے جناب اب یوں سمجھے کہ پریس کانفرنس کر دی اور اس نے کہہ دیا تھا کہ جناب میں تو آگے بڑھنے والا نہیں ہوں. لیکن اب چونکہ نئی صورتحال میں فیوچر میں پی ٹی آئی کے علاوہ کوئی جماعت نظر نہیں آ رہی, کسی کا مستقبل نظر نہیں آ رہا, لہذا فواد چودھری بھی یہاں موجود ہے, اور اب وہ کوشش کر رہا ہے کہ میں اس صورتحال میں کیسے تحریک انصاف میں ان ہوں اور پھر وہاں صورتحال کو کیسے سنبھالوں. اس حوالے سے وہ بہرحال گفتگو کر رہا ہے. اس نے جو عدالت کے حوالے سے, سپریم کورٹ کے حوالے سے بات کی کہ سپریم کورٹ کو یہ نہیں دیکھنا چاہیے کیس کیا ہے, غلط ہے, درست ہے, انہیں اوور آل تجزیہ کرنا چاہیے کہ تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ نہ دے کر اور ان کو عمران خان کو جیل میں ڈال کر در حقیقت مینڈیٹ چرایا جا رہا ہے, اور ساتھ سپریم کورٹ اور عدلیہ کو بھی دھوکہ دیا جا رہا ہے. دس از دا مین پوائنٹ. اب فواد چودھری صاحب نے دو باتیں کی. ایک تو اس نے کہا ہے کہ عمران خان کا جیتنا پاکستان کے لیے ضروری ہے, اور دوسرا عمران خان کے بعد سیکنڈ لائن قیادت کے حوالے سے اور عمران خان کی رہائی کے حوالے سے بھی دو مختلف یہ گفتگو ہیں. ان کے چھوٹے چھوٹے میں کلپ سناتا ہوں, اس سے تھوڑا سا آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس انداز میں سوچ رہے ہیں فواد چودھری صاحب. عمران خان کو اس لیے سپورٹ کرنا چاہیے پاکستان کی کہ اس وقت سوسائٹی ہار جائے گی. اگر ہم نے یہ جنگ, اگر عمران خان ہار گیا تو پاکستان تو پھر گبون اور افریقہ, ڈارک افریقہ کا کوئی ملک بن جائے گا نا. اس لیے عمران خان کو جنگ ہارنی تو نہیں چاہیے, چاہے جو بھی ہے, الٹیمیٹلی عوام کو جنگ جیتنی چاہیے. 8 فروری میں جو عوام نے فیصلہ کیا ہے, جب تک وہ فیصلہ رسپیکٹ نہیں ہوتا پاکستان کو ایک مہذب جمہوری ملک نہیں کہا جا سکتا. بات یہ ہے کہ سیدھی بات ہے, اس حکومت کا اس وقت جو حالات ہیں وہ انہوں نے کسی بات پہ نہیں آنا, کیونکہ دیکھیں نا آئینی, سیاسی, قانونی جنگ پہ حکومت پہلے ہی ہار چکی ہے. جو طریقہ انصاف کا اس وقت اصل فوکس ہونا چاہیے وہ اپوزیشن اتحاد ہونا چاہیے, جس میں مولانا فضل الرحمان ہے, محمود اچکزئی ہیں, جی ڈی اے ہے, جماعت اسلامی ہے. یہ جماعتیں جب تک اکٹھی نہیں ہوں گی, مذاکرات جو ہیں وہ نہ ہو سکتے ہیں نہ ہونے. پہلے انہیں پی ٹی آئی کو فوکس کرنا چاہیے فضل الرحمان صاحب سے اور جماعت اسلامی سے اور جی ڈی اے سے مذاکرات کو. باقی حکومت سے مذاکرات جو ہیں اس کے بعد ہوں گے. جب اگلے سے آپ بات کر رہے ہیں اور اس کو کوئی ڈر ہی نہیں ہے کہ مذاکرات فیل ہوں گے تو کیا کانسیکوینس ہوں گے, تو کیا مذاکرات ہوں گے. پاکستان کرکٹ ٹیم کے کھلاڑی حارث رؤف کی طرف سے ان کے ایک مداح کو مارنے کے لیے دوڑنے اور ان کو برا بھلا کہنے اور لوگوں کی طرف سے پکڑنے کی ویڈیو بہت جناب وائرل ہو رہی ہے. اس پر محسن نقوی صاحب نے بھی کہا ہے کہ وہ معافی مانگے, وہ جو مداح ہے, ورنہ اس کے خلاف کارروائی ہوگی. بہرحال وہ اس وقت جناب پاکستان میں نہیں ہے, امریکہ میں رہتے ہیں, اور امریکہ کے لوگ جو ہے وہ آزاد ہیں. وہ محسن نقوی صاحب کے غلام نہیں ہے جیسے انہوں نے پاکستانی قوم کو غلام بنایا ہوا ہے. وہ آزاد ہیں, اپنے انداز سے سوچتے ہیں, ان کا اپنا ایک طریقہ
بیکار ہوتا ہے. پہلے تو ایک ویڈیو آپ نے پہلے بھی دیکھی ہوگی ایک مرتبہ, پھر آپ دیکھیں کہ حارث رؤف اپنی سائڈ پہ جا رہے ہیں, ان کے مداح جو ہے دوسری سائڈ پہ جا رہے ہیں. اس حوالے سے جو باتیں کہ جی اس نے کہا جی سیلفی لے لو, سیلفی دیں مجھے اپنے ساتھ دیں, اور ساتھ ہی اس نے کہا جناب کہ ان کی جناب ان کے بارے میں کوئی غلط جو ہے نا وہ ریمارکس بھی دیے. اب دیکھیں کہ صورتحال یہ ہے کہ حارث رؤف صاحب مارنے کے لیے دوڑتے ہیں تو ان کی بیگم جو ہے وہ انہیں روک رہی ہیں. اس کے بعد جناب وہ واپس آتے ہیں تو سیکیورٹی کے اہلکار بھی انہیں روک رہے ہیں. اور تیسرا کہ جناب وہاں جو اور لوگ پھر رہے ہیں وہ بھی حارث رؤف کو روک رہے ہیں. مطلب اگر کوئی, میں سمجھتا ہوں کہ وہ گالی, جیسے کہا جا رہا ہے کہ اس نے گالی دی تھی, اگر گالی دی ہوتی تو ایسا نہ ہوتا کہ صرف حارث رؤف کو روکا جاتا, بلکہ شاید اس شخص کو پکڑ لیا جاتا. اس نے تنقید کی ہے اور جسے کہتے ہیں دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا ہے, اور جو ان لوگوں نے یعنی کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں نے پاکستان کے ساتھ حشر کیا ہے, میرا خیال میں ان لوگوں کے ساتھ ہونا چاہیے, ان کی دکھتی رگوں کو پر ہی ہاتھ رکھا جانا چاہیے. لیکن میں کہوں گا کہ ان کی فیملیز کا تھوڑا بہت احترام لازمی کر لیا جائے. ان کی جو مائیں ہوتی ہیں, جو بہنیں ہوتی ہیں, جو یہ لوگ خواتین, ہم خواتین کے احترام کرنے والے, ہماری ثقافت ہے, ہماری تاریخ ہے, ہماری روایت ہے کہ ہم ان کا احترام کرتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے, ان کی فیملیز کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیکن یہ جنہوں نے پاکستانیوں کا دل توڑا ہے اور اپنی جناب گندے کھیل سے, ایسے لوگوں کے ساتھ میرے خیال میں اس سے بھی زیادہ برا سلوک کیا جانا چاہیے. اگلی بات کرتے ہیں جناب خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع ہیں, اور انہوں نے ایک ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ عمران خان کو انتقام اور انقلاب کی سیاست کو ترک کرنا ہوگی, اس کو چھوڑنا ہوگا. میرے خیال میں انتقام کی سیاست وہ کیا کر رہے ہیں؟ جیل میں بیٹھا ہوا شخص جس کی پوری پارٹی توڑ دی جائے, جس کے ہزاروں کارکن گرفتار ہوں, جس پر سینکڑوں مقدمات ہوں, وہ کیا انتقام کی انتقام تو اس سے لیا جا رہا ہے. انتقام کی تو بات نہیں ہے. یہ لفظ لگتا ایسے ہے کہ صرف اپنے آپ کو سیٹسفائیڈ کرنے کے لیے, اپنے جملے کو تھوڑا سنجیدہ بنانے کے لیے لفظ انتقام ہے. اصل میں جو خواجہ آصف صاحب نے کہا ہے, ان کا کہنا یہ ہے کہ عمران خان انقلاب کی سیاست ترک کر دیں. حقیقت بھی یہی ہے کہ اس وقت یہ جو سیاسی ٹولہ ہے, یہ جو جناب پولیٹیکل مافیا ہے, ان کو عمران خان میں سے انقلاب نظر آ رہا ہے. ان کو نظر آ رہا ہے کہ ان کی سیاست پر آ کر اس نے پانی پھیر دیا ہے. اس وقت وہ آمریت کی مدد سے ایک زبردستی حکومت میں تو آئے ہوئے ہیں, لیکن ان کے پاؤں تلے ریت کھسک رہی ہے. ان کو پتا ہے کہ وہ کسی وقت بھی گر سکتے ہیں, اور فیوچر میں ان کا جو گند ہے وہ اتنا زیادہ ہے کہ ان سے اٹھایا نہیں جائے گا. ایسے میں انہیں عمران خان کی شکل میں اپنی موت نظر آ رہی ہے. اس وجہ سے وہ عمران خان کو مسلسل جیل میں ڈالے ہوئے, ان کے خلاف مسلسل مقدمات کر رہے ہیں. لیکن یاد رکھیں کہ آپ اپنے ظلم سے, جبر سے اس پاکستانی قوم کو ہمیشہ کے لیے اپنا غلام بنا نہیں سکتے. عمران خان کی شکل میں, کسی اور شکل میں انقلاب تو آئے گا. یہاں کے لوگ واقعی آپ لوگوں کے تسلط سے, آپ کے لوگوں کے جھوٹ سے آزاد ضرور ہوں گے. لیکن وہ کیا وقت آئے گا؟ مجھے لگتا ہے کہ اس وقت سب سے بڑا فالٹ پی ٹی آئی کی سیکنڈ لائن قیادت میں ہے. اگر یہ حل ہو جائے تو یہ انقلاب بہت قریب ہوگا. اس نئی نویلی حکومت کی ناکامی کی ایک اور دلیل یہ ہے جناب کہ جو بڑی شدت اور بڑی جناب چاہت سے لائے گئے تھے اورنگزیب اوری صاحب ایچ بی ایل سے لائے گئے تھے کہ ان کو وزیر خزانہ بنائیں گے اور وہ تو جناب سارے مسائل ہمارے نکال دیں گے. اس سے پہلے ایک ارسطو اور بھی آئے تھے, اسحاق ڈار صاحب, اور اس نے الٹا بیڑا غرق کر کے چلے گئے تھے. لیکن اورنگزیب اوری صاحب سے بڑی توقعات وابستہ کی جا رہی تھی, اور اب وہ آ کر کہتے ہیں کہ جب تک ہم سب کچھ پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے نہیں کر دیتے ملک آگے نہیں چل سکتا. اس سے زیادہ مایوسی اور اس سے زیادہ ناکامی کا اعتراف میرا خیال میں ہو ہی نہیں سکتا. یہ کہہ چکے ہیں کہ ان سے کچھ بھی نہیں چلایا جا سکتا, ان سے حکومت بھی نہیں چلائی جا سکتی. اس وقت حکومت بھی اسٹیبلشمنٹ چلا رہی ہے, چند لوگ چلا رہے ہیں جو پیچھے بیٹھ کر ان کٹ پتلیوں کو جناب آگے اشارہ کر رہے ہیں. ان کا کام ہے کہ وہ چائنا سے پیسے لائیں, ان کا کام ہے وہ عرب امارات سے پیسے لائیں, ان کا کام ہے وہ سعودی عرب سے پیسے لائیں, ان کا کام ہے کہ جناب وہ بجٹ ان کا تیار کروائیں, ان کا کام یہ ہے کہ انویسٹمنٹ کے لیے SIFC بنوائیں. تو پھر حکومت کیوں نہ کریں, فیصلے کیوں نہ لیں, وہ ایک میکسیمم بجٹ اپنے اوپر کیوں نہ استعمال کریں. تو بات یہ ہے کہ یہ سیاستدانوں کی ناکامی ہے. مجھے خدشہ اس وقت سے ہے جب یہ جا کر برطانیہ سے کہیں گے کہ جی ہمارا ملک نہیں چل سکتا, آپ مہربانی کر کے حکومت بھی ہماری لیں, اپنا کوئی وائسرائے باقاعدہ طور پر تعینات کر دیں
जो आकर हुकूमत चलाए, हम गुलाम हैं, हम आपकी डायरेक्शन पर अमल कर सकते हैं, हम मुल्क चला नहीं सकते। लेकिन ये टोला नाकाम हुआ है, मैं समझता हूं पाकिस्तान के अवाम नाकाम नहीं हुए। अवाम निकलेंगे, बाहर निकलेंगे, इनको मुस्तरद करेंगे, इन्हें उठाकर फेंकेंगे दूर, और हकीकी क़यादत पाकिस्तान में जरूर सामने आएगी। इमरान खान से मोहब्बत के दो अंदाज, दो रूप में आपको दिखाना चाहता हूं जी, कि इमरान खान साहब की जो तस्वीर सामने आई थी उसमें उसने नेवल ब्लू कलर की जनाब शर्ट पहनी हुई थी, और अब ईद कमाल गुजरी है जनाब। ये जो मैं वीडियो आपको दिखा रहा हूं ये किसी शहर की नहीं है, ये कोई ऑर्गेनाइज नहीं है, ये एक जनाब देहात की है, एक गांव की है। लेकिन आप मोहब्बत देखें कि गांव के तमाम लोगों ने कपड़े उसी नेवल ब्लू कलर के पहने हुए हैं। इस मरतबा जो ईद पर कपड़े बनवाए गए सबसे ज्यादा नेवल ब्लू कलर जो है ना इस्तेमाल हुआ, और इस वक्त आप क्लॉथ मार्केट में जाकर पूछें तो आपको नेवल ब्लू कलर मिलेगा नहीं, इवन डार्क ब्लू कलर भी नहीं मिलेगा। इसे कहते हैं आवाम से मोहब्बत। और ये लोग गांव के लोग हैं, मतलब इनके लिए एक सूट बनाना मुश्किल है, एक कपड़ा बनाना मुश्किल है, लेकिन पूरे गांव ने फैसला किया है कि इस मरतबा जब ईद की नमाज पढ़ने जाएंगे तो तमाम के तमाम लोग इस नेवल ब्लू कलर की शर्ट में, उनके कपड़ों में जाएंगे। इसे कहते हैं मोहब्बत। इसे किसी एजेंसी ने इनको नहीं कहा, इनको आकर किसी लॉबिस्ट ने नहीं कहा, किसी इलेक्शन कैंपेन करने वाले ने नहीं कहा, ये उनके दिल की अपनी मोहब्बत है। और आप दिलों में जो छुपा हुआ इमरान खान है उसको आप निकाल नहीं सकते। ये पहली मिसाल थी। दूसरी मिसाल मैं जो देना चाहता हूं कि ये नहीं है कि ये अनपढ़ लोग, ये जनाब देहाती, ये जनाब इस तरह नीचे रहने वाले लोग ही इमरान खान से मोहब्बत नहीं करते। इमरान खान साहब से पूरी दुनिया मोहब्बत करती है। इवन वो जब स्टार था तो पूरे दुनिया के अहम तरीन शहजादे, प्रिंस और प्रिंसेस उससे मोहब्बत करते थे। उनके लिए सबसे बड़ा एजाज था कि एक तस्वीर उनके इमरान खान के साथ बन जाए। इवन महातीर आए, उनकी अहलिया, तो उनकी ख्वाहिश थी कि अपने बेटे के साथ, इमरान खान के साथ उनकी एक तस्वीर हो जाए। तो ये जनाब नवजोत सिंह सिद्धू साहब, ये स्टार हैं इंडिया के, वो इमरान खान साहब से अपनी मोहब्बत का किस अंदाज में इजहार कर रहे हैं, इसकी मैं ऑडियो सुनाता हूं। ये हामिद मीर के साथ उनकी गुफ्तगू है। क्या कह रहे हैं नवजोत सिद्धू साहब, जरा मुलाहिजा फरमाएं। इमरान खान साहब पहले आदमी थे, जब अंपायरों के ऊपर उंगलियां उठी तो वो पहले आदमी थे जिन्होंने कहा कि न्यूट्रल अंपायर होने चाहिए। इज अ फेयर मैन। तो ये बताएं कि आपकी और इमरान खान साहब की यारी कब शुरू हुई थी? ये इसकी भी थोड़ी सी कहानी हम सुनना चाहते हैं आपसे। मेरी उनसे जो एड्यूलेशन है, मैं बहुत छोटा था जब जुड़ा करता था, तो फरीदाबाद में वो खेलने आए थे और मैं अंडर 25 की टीम के मतलब एज ओपनिंग बैट्समैन उनके खिलाफ खेला था। अच्छा। तो इतनी तेज स्विंग करती हुई गेंद आई, मैं खड़ा ही रह गया, मेरी धुन्नी में लगी ठा करके, जलेबी की तरह इकट्ठा हो गया साहब, मैं एक जलेबी की तरह इकट्ठा हो गया। तो भागे भागे मेरे पास आए, कहने लगे सरदार जी ठीक हो, सा आ रहे हैं, कितने गलत थां दे उत्ते तो नहीं वजी? मैं कहा जी ठीक आ। तो मैनू कहंदे अख मार के मैनू कहंदे पुत्र हुण मैं बाउंसर नहीं मारांगा। अच्छा ना खेली, जिगरे ना खेली, मतलब गरीब को मारते नहीं थे वो, बराबर वाले से लड़ाई लड़ते। आखिर में बात करते हैं जनाब अडियाला के एक जनाब असीर की, इमरान खान की और शाह महमूद कुरैशी साहब की। ईद के दूसरे दिन शाह महमूद कुरैशी साहब की जो बेटी है उनको उनके साथ मुलाकात की इजाजत मिल गई और उन्होंने मुलाकात की। तो ये लोग जो इस मरतबा फिर कह रहे थे जनाब के उन्होंने ईद की नमाज पढ़ी है, हुकूमत की तरफ से दावे किए जा रहे थे, अब वो फिर साबित हो गए। मैंने आपको ईद के दोपहर को ही बता दिया था कि इमरान खान साहब ईद की नमाज नहीं पढ़ सके, वो अपने सेल में ही रहे। लेकिन अब एक मरतबा फिर मोहतरमा मेहरबानो कुरैशी साहिबा ने इसको क्लियर किया और शाह महमूद कुरैशी साहब का पैगाम भी पहुंचाया है। क्या पैगाम है, जरा मुलाहिजा फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरे और मेरे ख़ानदान की तरफ से आप सबको ढेरों ईद मुबारक। आज खुशकिस्मती से मेरे वालिद शाह महमूद कुरैशी साहब से अडियाला जेल में मुलाकात हुई। उनके कुछ पैगामात हैं जो मैं आप तक पहुंचाना चाहती हूं, मगर उससे पहले कि मैं आपको उनका पैगाम दूं, मैं आपको ये भी बताना चाहती हूं कि आज जब हमारी मुलाकात हुई उनसे तो हमें मालूम हुआ कि ईद के दिन उन्हें नमाज ईद अदा करने की इजाज़त नहीं दी गई, ना ही खान साहब को ये इजाज़त दी गई।
انہوں نے اجازت ضرور مانگی تھی جیل حکام سے, درخواست بھی کی تھی کہ انہیں یہ حق ادا کرنے دیا جائے, مگر جیل حکام نے اسے مناسب نہیں سمجھا, اور کل کا عید کا دن جو تھا ان دونوں نے اپنے سیلز میں اکیلے گزارا, ایک معمولی دن کی طرح. مگر یہ عید جو ہے قربانی کی عید ہے. اس سے ہمیں ایک احساس ہوتا ہے کہ کچھ بڑا مقصد حاصل کرنے کے لیے ہمیں قربانی دینی پڑتی. اور اس سب کو مد نظر رکھتے ہوئے میرے والد کا ایک پیغام تھا پاکستان کی عوام کے لیے, خاص طور اپنے حلقے کے لوگوں کے لیے, ملتان کے لوگوں کے لیے اور تحریک انصاف کے کارکنان کے لیے. آپ نے مایوس نہیں ہونا, آپ نے ڈٹے رہنا ہے, اپنے محاذ پہ قائم رہنا ہے. یہ قربانی جو ہم آج ادا کر رہے ہیں یہ بہت معمولی ہے. ہمارے بزرگوں نے اس سے کہیں بڑی قربانی ادا کی اس ملک کو بنانے کے لیے. آج ہم یہ چھوٹی سی قربانی اپنی آزادی کی, اپنی خوشیوں کی دے رہے ہیں اپنے ملک کو سنوارنے کے لیے, اور ہمیں پوری امید ہے کہ یہ قربانی رنگ لائے گی. اس قربانی سے قانون کی بالادستی ہوگی, آئین کی حکمرانی ہوگی, جمہور یہاں پہ مضبوط ہوگا, اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب سب بے گناہ رہا ہوں گے. بہرحال جی, عید کے بعد ایک نیا معرکہ شروع ہونے جا رہا ہے, اور میری اطلاعات یہ ہے کہ عید کے بعد ایک بہت بڑا کریک ڈاؤن ہوگا, بہت زیادہ گرفتاریاں ہوں گی. ایک مرتبہ پھر ظلم و ستم کا بازار گرم کیا جائے گا, اور جو ظلم و ستم کا بازار گرم کرنے کے لیے جو تیار بیٹھے ہیں حکمران, ان کا خیال یہ ہے کہ اس مرتبہ ان پاکستانی عوام کو واقعی جھکا دیں گے, ان کو واقعی حقیقی غلام بنا دیں گے, ان کو چوں کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. دوسری طرف گوجرانوالہ پولیس کو ٹارگٹ دیا گیا ہے, اور اس نے ٹارگٹ مبینہ طور پر قبول کیا ہے کہ جی صنم جاوید اور عالیہ حمزہ اب تک ٹوٹ نہیں سکی, ہم انہیں توڑ کر دکھائیں گے. اور عید پر ان کے ساتھ جو ظلم و ستم کیا گیا اس کی شاید عید کے بعد اب نئی کہانیاں ملے. لیکن دیکھتے آگے کیا صورتحال بنتی ہے, کیا صورتحال تھی, آپ کو انشاءاللہ اپڈیٹ کرتے رہیں گے. یہ اب تک کا حوال تھا. مجھے اپنے اس چینل کو اپنی محبتوں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد.